बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। 2 हफ्तों में तर्जुमान पाक फौज का ये दूसरा पब्लिक इंटरेक्शन है, इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस है। इसकी वजह क्या बनी? इसकी वजूहात आ गई हैं जी मेरे पास। मैं उसकी डिटेल आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। क्या सेम पेज फट गया इनका, गवर्नमेंट और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का, या फटने वाला है? जी हाँ, इससे मुतल्लिक़ भी कुछ अहम मालूमात है, मैं आपके साथ शेयर करूँगा। हाँ, डील की खबरों पर जनरल अहमद शरीफ साहब ने खामोशी तोड़ी है। जी हाँ, तो वो भी पोज़ीशन बहुत ज़्यादा क्लियर हो गई। इधर इमरान खान साहब की पोज़ीशन क्लियर हो गई, इधर फ़ौज की पोज़ीशन क्लियर हो गई। कोई एम्बिग्यूइटी और कन्फ्यूजन अब रही नहीं है। ठीक है जी। और हाँ, बातें करने वाले जिस तरह की मर्ज़ी हाथ हिला-हिला के प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते रहे। शेख हसीना वाजिद खित्ते की सूरत हाल है जी, उनको हमने ज़रूर डिस्कस करना है। उनको भारत से भी निकाल दिया गया है। तो देखें सर, जिसकी बगल बच्ची थी, उसने कहा नहीं, अफोर्ड नहीं कर सकते। लेकिन जो इस वक्त मंजर है भारतीय परचम को लेके, जिस तरह जूतियां मारी जा रही है बांग्लादेश में, जिस तरह शेख मुजीब के बुत को तोड़ा जा रहा है जगह जगह, उसके मुजस्मों को, सर सारी वजूहत आपके सामने रखने जा रहा हूँ। अहम व्लॉग है, इसको मिस आपने नहीं करना। सबसे पहले ज़रा मैं ISPR की उस प्रेस कॉन्फ्रेंस पे आऊँ। प्रेस कॉन्फ्रेंस कोई शक नहीं हमेशा ही अहम होती है, और इसलिए गैर अहम थी कि एक 2 हफ्तों में दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने क्या दिया था कि हम रेगुलर अब पब्लिक इंटरेक्शन किया करेंगे, सवाल जवाब का सिलसिला शुरू किया करेंगे। और बिल्कुल आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया, जिक्र हुआ, सवाल उठे ये कि हुकूमत वाकई नाकाम हो गई है प्रोपेगेंडे को फौज के खिलाफ रोकने के हवाले से। और बावर भी कराया गया, बार बार बावर कराया गया, एहसास दिलाया गया, गिले किए गए, शिकवे किए गए गवर्नमेंट से। क्योंकि अगर पाकिस्तान की हुकूमत के तर्जुमानों ने, दीवानों ने, और वुज़रा ने, मशीरों ने अगर अपना काम किया होता तो ये 2 हफ्तों में दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस बनती नहीं थी। तो एहसास दिलाया कि हुकूमत नाकाम हो गई है। बिल्कुल। और फिर बोल रहा हूँ कि अहम मोड़ ये था कि 1 हफ्ते में ये दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। जो चीज़ें डिस्कस हुई उसमें मैं ज़रा जल्दी से, 2 तो बहुत ही अहम थी, मैंने कहा मैं उसी को आपके साथ कर लेता हूँ एलैबोरेट। एक तो आज 5 अगस्त था, यौम इस्तिसाल कश्मीर था। कश्मीर की जो अपनी सालमियत थी, जो उसका ज़ाती तशख़्ख़ुस था, उससे महरूम किया था भारत ने। उस पे बात की, सोशल इकोनॉमिक, जी हाँ, तरक्की की बात की, ख़ुसूसन उन एरियो में जहाँ फ़ौज के ऑपरेशंस हो रहे हैं। और फ़ौज डेवलपमेंट के काम भी फिर उस जगह पे खुद ही करती है, वो जंग ज़दा या इस तरह का शोर ज़दा इलाका हो तो। IT में, तामीरात में जो जो काम किए हैं इन तमाम इलाकों में, उससे मुतलिक सारा अपडेट किया कि हमने क्या क्या किया, IT हब बनाए और दीगर जो जो काम किए उससे मुतलिक बताया। सवाल जवाब का सिलसिला बड़ा दिलचस्प था, जिसका मुझे बहुत ज़्यादा इंतज़ार था। उसमें DG ISPR ने कहा कि 9 मई के वाक़यात पर पाक फ़ौज का मौक़िफ़ बहुत वाज़ेह, इस मौक़िफ़ में किसी किस्म की ना कोई तब्दीली आई है ना आएगी। कानून दहशतगर्दी के हवाले से जिस तरह काम कर रहा है, करना चाहिए, उस तरह काम नहीं कर रहा। कोई भी अफ़वाज पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करेगा तो भरपूर कार्रवाई होगी। मतलब आज पाक फौज ने एक बार फिर बावर कराया कि 9 मई और इमरान खान साहब के हवाले से उनके मौक़िफ़ में किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं। यानी कल रॉयटर को इंटरव्यू देते हुए जिस तरह इमरान खान साहब ने बताया कि पाक फौज हमारी है, हम पाक फौज के हैं, पाकिस्तान की सलामती के लिए पाक फौज ज़रूरी है, खित्ते की सूरत हाल को देखते हुए पाक फौज ज़रूरी है, और फिर चला ही नहीं जा सकता पाक फौज के बगैर। लेकिन कुछ शख्सियात के, यानी इदारों के सरबराहों के मिस कैलकुलेशन का इल्ज़ाम पूरे इदारे को नहीं लगाया जा सकता। तो कल इमरान खान साहब ने ये कुछ लोगों की गलतफहमी और खुशफहमी दूर की कि किसी किस्म का कोई यू टर्न हो रहा है या कुछ है, और कोई डील हो रही है। आज ISPR ने भी बता दिया कि ना ही कोई डील है, कि ना ही किसी डील की खबर है, हर तमाम चीज़ों की तरदीद की है। टोटल प्रेस कॉन्फ्रेंस का लुब-ए-लुआब ये था। और उधर मैं खित्ते की सूरत हाल पर ना तो रिलेटेड ज़ाहिर बात टॉपिक है शेख हसीना वाजिद, को छोटी सी नहीं, सूरत हाल बड़ी अजीबो-गरीब सी है ना। जिनका, शेख हसीना वाजिद साहिबा जिनका 15 साला इक़्तिदार आज इख्तिताम को पहुंचा, और बड़ा भयानक इख्तिताम था। वो कहते हैं मोहब्बत तेरे अंजाम पे रोना आया, तो आज ये वही वाला काम था जी। इज्जत के साथ नहीं हुआ। और हुआ यह था कि बांग्लादेश में फिर जो एक तहरीक चली थी, तहरीक का मतलब था 1971 में
عوام سڑک پر تھی، اسٹوڈنٹ سڑک پہ تھے، طلباء سڑک پہ تھے، کہ معاملہ تھا کہ 1971 کے وہ افراد جنہوں نے پاکستان کے خلاف جنگ لڑی تھی اور بنگلہ دیش کے حق میں لڑی تھی، ان کی فیملی اور خاندان کا نا کوٹا رکھ دیا گیا تھا۔ ویسے تو یہ 30% تھا، مگر مل ملا کے تو 57-58% بن جاتا تھا کہ جو 1971 کے جو وار ویٹرنز ہیں ان کی فیملی ہے یا شہداء ہیں نا، ان کی فیملی کے لیے کوٹا رکھ دیا گیا تھا جتنی بھی سرکاری ملازمتیں ہوں گی، اور دیگر ملک کے جتنے معاملات تھے اس میں تھا۔ تو جو عام پبلک تھی وہ کہتی ہے یہ ہمارا استحصال ہے۔ یوتھ کو بڑا غصہ تھا، بھائی پڑھے لکھے ہم، اور یہ چوتھی پوزیشن اور 8ویں اور 10ویں پوزیشن میں فیل والے آ جائیں اس کوٹے کے اندر، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ واقعی تو یہ بہت ہی انہونی سی بات تھی جو بنگلہ دیش کے اندر چل رہی تھی۔ پھر تحریک پکڑی گئی اور تحریک بڑی پرتشدد ہو گئی، کیونکہ جس طریقے سے گولیاں چلی، درجنوں کیا، اور 150 آفیشیل رپورٹ ہے، 161 اور پھر یہ دو، ابھی ایک دن میں 100 سے زیادہ بندے جہاں بھاگ کر دیے گئے، تو درجنوں اس میں ہلاکتیں بھی ہوئی۔ تو سپریم کورٹ نے نا اسٹے دے کر وقتی معاملے کو دبا دیا تھا کہ نہیں، پھر 2% کوٹا رہنے دیتے ہیں 1971 کے جنگ لڑنے والوں کی فیملیز کے لیے، تو ان کو کوٹا دیا جائے گا۔ مگر طلبا بہت زیادہ چلے گئے نا، تو مجھے مرنے کے بعد بات ختم ہو جاتی ہے نہیں، تو ایک پوری تحریک تھی، تو ان کا بہت نقصان ہوا تھا۔ اور پھر حکومت نے پورے ملک میں سوشل میڈیا، یوٹیوب، ایکس پہ، فیس بک پہ، ٹک ٹاک پہ، ہر چیز پہ لگا دی پابندی، واٹس ایپ پہ ہر چیز پہ لگا دی پابندی۔ میں نے بولا نا کہ ان نیچرل طریقے سے جب آپ چیزوں کو دبائیں گے تو پھر مینڈیٹ کو تسلیم کرنا ہے سر، یہ دنیا کا بڑا یونیورسل رول ہے، طاقت کے ساتھ نہیں، مینڈیٹ کو آپ کو تسلیم کرنا ہے۔ ہر قسم کا سوشل میڈیا بند کر دیا جی بنگالی حکومت نے، تو جب بند کر دیا تو طلبا باہر نکلے، شیخ حسینہ واجد نے ان سب کو دہشت گرد کہنا شروع کر دیا، تو ایسی صورتحال مزید خراب ہو گئی۔ تو انہوں نے اعلان کیا تھا کہ آج ہم ڈھاکہ کا محاصرہ کریں گے، اور لوگ پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر تک پہنچ گئے تھے، اور آرمی چیف نے آج پھر 45 منٹ کا وقت دیا تھا شیخ حسینہ واجد کو آپ استعفیٰ دے دیں۔ مطلب فوج اور حسینہ واجد میں ڈیل تھی پوری، کہ تاکہ ان کو سیف ایگزٹ دیا جائے، وہ پھاڑ ڈالتے جس حساب سے اس خاتون نے حرکتیں کی تھی۔ تو فوجی ہیلی کاپٹر ان کو دیا گیا، ان کو بھارت روانہ کیا گیا، اور بعد میں ان کا استعفیٰ بھی آ گیا۔ تو بھارتی میڈیا جو رپورٹ کر رہا ہے کہ بھارت شیخ حسینہ واجد کو بھی سیاسی پناہ نہیں دینا چاہتا، وہ نہیں چاہتا بھارت کی نئی جو حکومت ہے اس سے تعلقات خراب ہو، بنگالی عوام کی نفرت بھارت کے حصے میں ہے وہ مول لی جائے۔ ہو سکتا ہے وہ کسی اور ملک میں تھوڑی دیر میں کہیں لندن کہیں چلی جائے، تو یہ ہے اندازہ لگائے۔ میں نے بولا کہ جس کی بغل بچی تھی نا سر بھارت کی، اور جس کی خاطر انہوں نے پاکستان کے خلاف ہر ظلم کیا، جماعت اسلامی سے لے کے دیگر کئی شہادتیں کی ان خاتون نے 15 سال میں۔ اور ہاں ان کے وقت میں بنگلہ دیش نے ترقی بڑی کی، مگر پھر بتا رہا ہوں پبلک اوپینین ترقیاں نہیں میٹر کرتی، ایک ایک قدم پھونک کے چلانا پڑتا ہے، اور اپنے مخالفین کو انہوں نے جیل میں ڈالا۔ ایک سرٹن جمہوری ڈکٹیٹرشپ جسے کہتے ہیں نا، وہ انہوں نے قائم کی بھی تھی فوج کے ساتھ مل کے۔ تو آپ دیکھیں، اور جن کے والد نے بھارت کی اتنی مدد کی اور بھارت نے ان کے والد کی اتنی مدد کی کہ پاکستان دو لخت ہو گیا، اس کی اور بھی بہت سی وجوہات ہیں، لیکن یہ بیسک کی فیکٹرز تو یہ ہیں نا سارے۔ تو اب آرمی چیف نے خطاب کیا تھوڑی دیر پہلے، کہ کوئی مارشل لا نہیں لگ رہا، کوئی ایمرجنسی نہیں لگ رہی، عبوری سیٹ اپ آئے گا وہ قومی حکومت ٹائپ کا، اور میری صدر سے بھی بات ہو رہی ہے، دیگر سیاسی جماعتوں سے بھی بات ہو رہی ہے، رہنماؤں سے بات ہو رہی ہے، اور یہ پوزیشن چل رہی ہے، پھر ہم الیکشن سارا کروا دیں گے، یہاں یہ چل رہی ہے۔ تو بھارتی میڈیا اس وقت بڑی تکلیف میں ہے، بھارت بہت تکلیف میں، وہ بتا رہے ہیں کہ اب پاکستان اور بنگلہ دیش کے جو تعلقات ہیں نا وہ قریب آ جائیں، کہ وہ حسینہ واجد نے اس کو بہت ایک مودی کے ساتھ مل کے بہت ہی ایکسٹریم نیگیٹو پوائنٹ تک پہنچا دیا تھا۔ بہرحال اس وقت جو منظر ہے وہ مجیب الرحمان صاحب کے بت جو ہے ان کے مجسمے کو توڑا جا رہا ہے، اور ایمبولینسز تک پہ بھی اگر بھارتی جھنڈا لگا ہوا ہے نا بنگلہ دیش اور ان کا کوئی کراس ہوگا یا اس تک پہ جوتیاں ماری جا رہی ہیں۔ میں نے ویڈیوز اپنی آنکھوں سے دیکھیں، تو اس لیے یہ نہیں کہہ رہا کہ میں کسی اور خبر کی بنیاد پہ بات کروں۔ تو یہ چیز ہے۔ ایک اور خبر تھی، افسوسناک تھی، میں نے کہا میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں۔ پچھلے دنوں نا جمعے کے روز، اور بائی چانس میں بھی ادھر ہی تھا ویلنشیا میں، تو جہاں یہ واقعہ ہوا تھا، ڈاکٹر شاہد صدیقی پاکستان تحریک انصاف کے جو بانی رہنما ہیں ان کا نا جی، تو ان کا قتل ہوا تھا۔ تو کہا جا رہا تھا کہ شاید کوئی پولیٹیکل ایسا کام ہو گیا، نہیں، پولیس اصل ملزم تک پہنچی، اور اصل ملزم کوئی اور نہیں، بدقسمتی سے ان کا اپنا بیٹا قیوم صدیقی ہے جی،
ان کا اپنا سگا بیٹا جی، اور اس نے کرائے کے قاتلوں کو 2 کروڑ روپے دیے تھے، اور 2 کروڑ روپے دے کے قتل کرایا تھا، اور ریکی بھی خود کرتا رہا اپنے والد کی۔ اس سے پہلے بھی ایک حملہ کیا تھا، وہ ناکام ہوا تھا، لیکن یہاں کامیاب ہوا، اور بتایا جا رہا ہے کہ جہاں شادی کرنا چاہتا وہاں باپ نے نہیں کرنے دی، اور آپ اندازہ لگائیں کہ رشتے کیسے عجیب و غریب سے ہو گئے، اور بیٹے نے باپ کو اس پہ قتل کر دیا کہ میری پسند کی شادی نہیں کرنے دے رہے، اور مزے کی بات، اسی بیٹے نے اپنے باپ کا جنازہ بھی پڑھایا، کیسی بات ہے۔ تو بس یہ ہے اس وقت۔ رہی بات پارلیمنٹ کی، اس ٹائم اجلاس چلا، جس ٹائم تک میں آپ سے بات کر رہا ہوں اس ٹائم 5 اگست پر بات ہو رہی ہے، کشمیر پر بات ہو رہی ہے، مین ایجنڈا ابھی تک سامنے نہیں آیا، اس پہ ڈسکشن شروع نہیں ہوئی، اور وہ ہے مخصوص نشستیں نہیں دینی، یعنی الیکشن اصلاحات کا جو ایکٹ ہے، جی ہاں، اس کے حوالے سے وہ جیسے ہی آتا ہے پھر آپ سے بات کرتے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔